बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाकया हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के दुपट्टे का है। एक दफा का वाकया है कि मस्जिद नबवी में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। वहां मौजूद 350 सहाबा थे। उनमें ही वहां पर एक शख्स आया जो कि कबीला बनु सलीम से आया था। वो शख्स आकर कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पूरे कबीले में से सिर्फ एक मैं ही हूँ जो अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया है। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकारे दो आलम फरमाने लगे, ऐ शख्स बताओ तुम्हें क्या मदद चाहिए। वो शख्स कहने लगा कि जैसी आपको मेरी हालत दिख रही है वैसी ही हालत मेरे पूरे घर की है। मिल गया तो खा लिया वरना अल्लाह का शुक्र अदा कर लिया। वो शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह, मैं बहुत ही गरीब इंसान हूँ, हो सके तो मेरी थोड़ी मदद कर दीजिए। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकारे दो आलम खड़े हुए। उस वक़्त मस्जिद नबवी में 350 लोग मौजूद थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और फरमाने लगे, यहाँ कोई है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके। उनमें से एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, या रसूलुल्लाह, मेरी सवारी बाहर खड़ी है, वो सवारी मैं इस शख्स को देता हूँ। उसके बाद सरकारे दो आलम फरमाने लगे कि यहाँ कोई है ऐसा जो इस शख्स को कपड़ा दे सके। ये सुनकर हजरत उस्मान खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह, इसको कपड़े मैं देता हूँ। ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, या रसूलुल्लाह, ये सवारी और कपड़ा तो ठीक है लेकिन मुझे भूख बहुत ज्यादा लग रही है, हो सके तो मुझे खाना खिला दीजिए। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ऐ सहाबियों, यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला दे। उस शख्स की जन्नत की जमानत मैं देता हूँ। नहायत ही सस्ता सौदा था। ये सुनकर तमाम सहाबियों के सर झुक गए और उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए। किसी ने कोई भी जवाब ना दिया तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी बार फिर फरमाया कि यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला सके। दूसरी बार भी किसी ने कोई भी जवाब ना दिया। तीसरी बार ऐसा फरमाया तो उन लोगों में से हजरत सुलेमान फारसी खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह, ये तमाम सहाबी आपके लिए अपनी जान नसार करते हैं। अगर आप कहें तो ये लोग हंसते हंसते अपना सर कटा देंगे कि ये कैसे हो सकता है कि आपके नाम पर 2 रोटी ना दे सकें। ऐ मेरे प्यारे नबी, यहाँ पर जितने लोग भी बैठे हुए हैं इन सब के घर में किसी के घर में 3 दिन का फाका है और किसी के घर में 4 दिन का फाका है। किसी के घर में 1 रोटी भी नहीं है जो वो इसको खिला सके। ये सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकारे दो आलम फरमाने लगे, ऐ सुलेमान, क्या ये शख्स मेरी चौखट से भूखा जाएगा। ये सुनकर हजरत सुलेमान फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह, उसको रोटी खिलाने की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। प्यारे नबी फरमाने लगे, लेकिन तुम उसे रोटी कहाँ से खिलाओगे। ये सुनकर सुलेमान फारसी फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह, उसे मैं रोटी खिलाकर ही लाऊंगा। ये कहकर हजरत सुलेमान फारसी उस दरवाजे के पास इस शख्स को लेकर पहुंचे जहां से आज तक कोई भी शख्स भूखा नहीं गया था। जिस दरवाजे पे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी अदब के साथ आते हैं, वो दरवाजा किसी और का नहीं था, हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का था। हजरत सुलेमान फारसी उस शख्स को अपने साथ लिए दरवाजा बजाते हैं और आवाज लगाते हैं। अंदर से आवाज आती है कि कौन है। हजरत सुलेमान फारसी फरमाते हैं, ए बेटी, मैं हूँ सुलेमान फारसी। हजरत सुलेमान फारसी फरमाने लगे, ए बेटी, एक शख्स प्यारे नबी सरकारे दो आलम की बारगाह में आया है और भूखा है। वहाँ पर सहाबियों के घर में किसी के घर में 1 रोटी भी नहीं है जो वो इस शख्स को खिला सके, इसलिए मैं उसको आपके दरवाजे पर लेकर आया हूँ। ए बेटी, उसको 2 रोटी दे दो। बस इतना ही सुनना था कि हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की आंखों में आंसू जारी हो गए। बीबी फातिमा फरमाने लगी, ए चचा, उस शख्स से थोड़ा साइड पे होकर मेरी बात सुन लें। हजरत सुलेमान फारसी उस शख्स से थोड़ा दूर होकर हजरत बीबी फातिमा की बात सुनते हैं। बीबी फातिमा कहती हैं, ए चचा, आज 3 दिन हो गए हैं, मेरे दोनों शहजादों ने 1 लुकमा भी नहीं खाया है। मेरे घर में भी खाने की कोई चीज भी मौजूद नहीं है जो मैं आपको दे सकूं। उस शख्स को किसी बहाने से वापस ले जाएं।
یہ بات سن کر حضرت سلیمان فارسی کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور فرمانے لگے، اے بیٹی، میں اس شخص کو آپ کے دروازے پر بڑی حسرتوں سے لایا ہوں۔ اس شخص کو میں بھوکا لے گیا تو میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر کیا جواب دوں گا؟ یہ بات سن کر حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ چچا تھوڑا ٹھہرو، میں ابھی آتی ہوں۔ بی بی فاطمہ اندر جاتی ہیں اور اپنے سر کی چادر لے کر حضرت سلیمان فارسی کو دے دیتی ہیں اور فرماتی ہیں، اے چچا، اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لو اور سامنے سمون یہودی بیٹھا ہے، اسے جا کر بیچ دو اور اس سے کچھ اناج لے کر اس شخص کو روٹی کھلا دو۔ حضرت سلیمان فارسی اس چادر کو دیکھنے لگے۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اے چچا، اس چادر کو عام چادر مت سمجھیے گا، یہ وہ چادر ہے جو رخصتی کے وقت میرے ابا حضور نے میرے سر پر رکھی تھی اور فرمایا تھا، اے بیٹی فاطمہ، آج میں تیرے سر پہ یہ چادر رکھ رہا ہوں، کل قیامت کے دن عورتوں کی سرداری کی چادر بھی تیرے سر پر رکھوں گا۔ حضرت سلیمان فارسی اس چادر کو لے کر سمون یہودی کے دروازے پہ پہنچے۔ اندر سے سمون یہودی باہر آیا۔ حضرت سلیمان فارسی فرمانے لگے، اے سمون، آج تک تم نے پیسوں کے بدلے گندم دی ہے، جو کے بدلے آٹا دیا ہوگا، لیکن آج میں ایک ایسی برکت والی چادر لے کر آیا ہوں۔ آج میں نبی کی بیٹی کی چادر لے کر آیا ہوں، یہ چادر تم رکھ لو اور اس کے بدلے کچھ اناج دے دو، جس سے اس گھر میں آنے والے مہمان کا پیٹ بھر جائے۔ سمون یہودی نے جیسے ہی یہ سنا، اپنے ہاتھوں میں ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگے۔ اناج تولتے تولتے اس یہودی نے پوچھا، اے سلیمان، مجھے یہ تو بتا دو کہ یہ چادر تم کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلیمان فارسی فرمانے لگے کہ نبی کی پیاری بیٹی کے گھر میں ایک مہمان آیا ہے جو کہ بھوکا ہے اور ان کے گھر میں کچھ بھی کھانے کو نہیں ہے، وہ مہمان ان کے گھر سے بھوکا نہ جائے، اس لیے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے سر کی چادر دی ہے، اس کو بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرنا اچھا سمجھا ہے۔ یہ بات سن کر اس یہودی کے ہاتھوں سے ترازو چھوٹ گیا اور اس نے وہ چادر اٹھائی اور اپنے ماتھے سے لگا لی اور کہنے لگا، اے سلیمان، تھوڑا ٹھہرو، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اپنے گھر جاتا ہے اور اپنے گھر سے ایک کتاب لے کر آتا ہے، اس کتاب کو کھولتا ہے اور کہتا ہے، آپ کا خدا بھی سچا ہے، آپ کا رسول بھی سچا ہے، آپ کے رسولوں کی بیٹی بھی سچی ہے اور آپ کے رسول کے گھر والے بھی سچے ہیں۔ یہ سن کر حضرت سلیمان فارسی کہنے لگے، اے سمون، تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ یہ سن کر سمون یہودی کہنے لگا، اے سلیمان، دیکھو یہ کتاب ہماری ہے، لیکن اس کتاب میں باتیں تمہارے نبی کی بیٹی کی لکھی ہوئی ہیں۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ جو آخری پیغمبر ہوں گے ان کی بیٹی اتنی صحیح ہوگی کہ ان کے دروازے پر ایک غلام ایک مہمان کو لے کر آئے گا، تب ان کے گھر پہ کچھ بھی کھانے کو نہیں ہوگا تو وہ اپنے سر کی چادر بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھریں گی۔ وہ یہودی کہنے لگا، اے سلیمان، تمہیں جتنا بھی اناج چاہیے یہاں سے لے لو اور یہ چادر بھی لے جاؤ اور یہ چادر لے جا کر بی بی فاطمہ کے سر پر ڈال دو۔ حضرت سلیمان فارسی اناج لے کر حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دروازے کی طرف آ رہے تھے۔ وہ پیچھے دیکھتے ہیں تو ان کے پیچھے یہودی بھی آ رہا تھا۔ حضرت سلیمان پوچھتے ہیں کہ اے سمون، میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ تمہارا کام تو ختم ہو گیا ہے۔ یہ بات سن کر سمون یہودی کہتا ہے کہ یہ اناج حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دامن میں ڈال دو اور مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ اور مجھے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ان کی رخصتی کے وقت جو بھی زیورات ملے تھے وہ تو حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے رکھے ہوئے تھے اور ان کی رخصتی کے وقت ان کو دیے تھے، تو حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے تمام زیورات اللہ کی راہ میں دے دیے تھے، اپنے پاس کچھ بھی نہ رکھا تھا۔ ہر وقت بی بی فاطمہ سادگی میں رہتی تھی اور اپنے پاس کچھ کھانے کو ہوتا یا نہ ہوتا، ان کے دروازے پہ کوئی بھی بھوکا آ جاتا تو وہ کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں جاتا تھا۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا گھر کے تمام کام اپنے ہاتھوں سے کرتی تھی اور گھر میں بچوں کی پرورش بھی کرتی تھی اور سارا دن چکی میں آٹا پیسا کرتی تھی۔ جیسے ہی رات ہوتی
اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مصلے پر کھڑی ہو جاتی تھی، اور کبھی کبھی تو ایسا وقت بھی آ جاتا تھا کہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ایک سجدہ کرنے میں صبح فجر کی اذان ہو جاتی تھی۔ سبحان اللہ، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔